बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हाउ आर यू डियर स्टूडेंट्स। ये आपके इस्लामियात का पीरियड है। पहले दुआ पढ़ लेते हैं। रब्बी ज़िदनी इल्मा, ऐ मेरे रब मेरे इल्म में इज़ाफ़ा फरमा। बेटा अपनी किताब का सफ़ा नंबर 15 खोलिए। सफ़ा नंबर 15 पे हम आ गए बेटे, और हमारा आज का सबक है सबक नंबर 2, इताअत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इसकी अहमियत। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने फरमाया है, अतिउल्लाह व अतिउर रसूल वला तुबतिलू अमालकुम। अल्लाह ताला और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करो और अपने आमाल ज़ाया ना करो। ये आयत है सूरह मोहम्मद में, आयत नंबर 33। इताअत अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जिसका मतलब इत्तिबा और फर्मा बरदारी है। जिस तरह एक अल्लाह पर ईमान लाना ज़रूरी है, इसी तरह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत पर यकीन रखना और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करना भी फ़र्ज़ है। जी बच्चों, इताअत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मतलब क्या है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत पर यकीन हो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के आखिरी नबी हैं और अब क़यामत तक कोई नबी नहीं आएगा। इसी तरह से जो कुछ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें दिखाया, हमें समझाया, उस पे अमल करना भी इसी तरह ज़रूरी है। इताअत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहमियत। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फ़रमाया है, लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। तुम्हारे लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में बेहतरीन नमूना है। सूरतुल अहज़ाब 21। यानी दुनिया में अगर तुम कामयाब होना चाहते हो, जिससे तुम्हारी दुनिया भी आबाद रहे और आखिरत की कामयाबी की ज़मानत भी मिले, तो अपने प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्श कदम पर चलने और उनके उस्वा हसना को अपनाने की कोशिश करो। ये सिर्फ़ उसी सूरत में मुमकिन है जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत करेंगे। अल्लाह ताला ने तमाम उम्मतों के लिए नबियों को मबऊस फरमाया जो उनको अल्लाह का पैगाम सुनाते और उनको अल्लाह के अज़ाब से डराते थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी लोगों को अल्लाह का पैगाम सुनाया और आखिरत के अज़ाब से डराया। जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत नहीं करेगा, यानी उन्हें फॉलो नहीं करेगा, उसे दुनिया में भी रुसवाई का सामना करना पड़ेगा और आखिरत में भी अज़ाब होगा। कुरान करीम में अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत को अपनी इताअत करार दिया। मैं युतिअ रसूल फ़क़त अता अल्लाह। जिसने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत की, बेशक उसने अल्लाह की इताअत की। सूरह अन-निसा आयत नंबर 80। यानी कि जिसने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत की, उनकी फरमा बरदारी की, जो चीज़ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी उसे ले लिया और जिस चीज़ से रोका उससे रुक गया, तो उसने किसको फॉलो किया? अल्लाह ताला को। अल्लाह और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत तभी मुकम्मल होगी जब हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात पर अमल करेंगे। मोहब्बत का दावा किया लेकिन जब नमाज ही ना पढ़ी, वालिदैन का अदब ही ना किया, लोगों से अखलाक के साथ पेश ना आए, तो क्या फ़ायदा ऐसी मोहब्बत का। अल्लाह ताला ने अपनी मोहब्बत के हुसूल का ज़रिया भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत को करार दिया। इरशाद रब्बानी है, कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहिब्बकुमुल्लाहु व यग़फ़िर लकुम ज़ुनूबकुम। कह दो, अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत रखते हो तो मेरी पैरवी करो, अल्लाह तुमसे मोहब्बत रखेगा और तुम्हारे गुनाह माफ़ कर देगा। यानी देखा बच्चों आपने कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी अगर हम करें, उनके अहकामात पे अमल करें, उनकी हदीसों पे अगर हम अमल करें, तो हमसे कौन मोहब्बत करेगा? अल्लाह ताला। और क्या कर देंगे? हमारे गुनाह माफ़ कर देगा। तो अगर हम चाहते हैं कि अल्लाह ताला हमसे मोहब्बत करे, अगर हम अल्लाह की मोहब्बत का हुसूल चाहते हैं, तो हमें क्या करना होगा? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करनी होगी, उन्हें फ़ॉलो करना होगा। यानी इताअत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ना सिर्फ हमें अल्लाह ताला की मोहब्बत मिलेगी, बल्कि हमारे गुनाह भी बख्श दिए जाएंगे। दुनिया और आखिरत में कामयाबी सिर्फ इताअत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए ही मुमकिन है। हमें चाहिए कि हम बुरे अखलाक जैसे झूठ, चोरी, गीबत, तकब्बुर, रियाकारी से बचने का अहतमाम करें और लोगों के साथ हुस्न सलूक से पेश आएँ और कुरान और सुन्नत को मजबूती से थाम लें। इसके अलावा और कोई निजात का रास्ता नहीं है। अच्छा बच्चों, यहाँ पे कुछ अहादीस भी दी गई हैं। अहादीस यानी कि वो बातें जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई। सबसे बेहतर ज़िक्र ला इलाहा इल्लल्लाह है और सबसे बेहतर दुआ अल्हम्दुलिल्लाह है। ये तिरमिज़ी और मिशकात, ये हदीस की किताबें हैं, उनमें ये लिखी हुई है। इसके अलावा दूसरी हदीस है बेटे, चुगलखोर जन्नत में ना जाएगा। ये बुखारी और मुस्लिम में दी गई है। चुगलखोर यानी कि जो एक दूसरे की चुगली करता है, वो जन्नत में ना जाएगा। फिर हदीस है बेटे, कबीरा गुनाह अल्लाह ताला के साथ किसी को शरीक करना, वालिदैन की नाफरमानी करना, किसी को बेगुनाह कत्ल करना और झूठी शहादत देना है। ये भी बुखारी और मुस्लिम मिशकात में आई है कि कबीरा गुनाह यानी कि बड़े गुनाह हैं, वो ये हैं।
پھر حدیث ہے دنیا میں ایسے رہو جیسے کوئی مسافر یا راہ گزر رہتا ہے۔ بخاری شریف میں یہ حدیث آئی ہے، یعنی کہ بہت زیادہ دنیا سے دل نہیں لگانا چاہیے، ایسے رہنا چاہیے جیسے ہم چند دنوں کے لیے یہاں پر ہیں۔ صفحہ پلٹیے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا، اور جو چیز تم کو پیغمبر دیں وہ لے لو اور جس سے منع کریں اس سے باز رہو۔ سورۃ الحشر آیت نمبر 7 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بیٹے کہ جو چیز ہمیں پیغمبر دیں، یعنی کہ جس کام کا کہیں وہ ہم کر لیں، اور جس سے منع کریں اس سے ہمیں باز رہنا چاہیے۔ اطاعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین اپنے ہر معاملے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرتے۔ وہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر عمل کرنا اپنی سعادت سمجھتے تھے۔ ان کو اس بات کا بخوبی علم تھا کہ اسی میں ان کی فلاح ہے، یعنی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر، ان کی باتوں پر ہم عمل کریں گے تو اسی میں ہماری بھلائی ہے۔ اس لیے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کھانے پینے، اٹھنے بیٹھنے، بات چیت اور زندگی کے ہر معاملے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے پر عمل کر کے اپنی زندگی بسر کرتے تھے۔ ایک دفعہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم منبر پر تشریف فرما تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین سے فرمایا بیٹھ جاؤ۔ اس وقت حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ دروازے کے قریب پہنچے تھے۔ انہوں نے جیسے ہی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم سنا فوراً وہیں بیٹھ گئے۔ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے آنے کا حکم فرمایا تب وہ اٹھ کر آگے آ گئے، یعنی اطاعت یہ ہے کہ جو حکم جب سنیں فوراً اطاعت شروع کر دیں۔ اور انعام، اچھا اب ہم جب اطاعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کریں گے تو اس کا انعام ہمیں کیا ملے گا؟ سورہ فاتحہ میں ہم اللہ سے دعا مانگتے ہیں کہ ہمیں ان لوگوں کا راستہ دکھا جن پر تو نے انعام فرمایا۔ ہم کہتے ہیں نا بیٹے اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم، انعام انہی لوگوں پر ہوگا جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَن یُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِکَ مَعَ الَّذِینَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَیہم مِنَ النَّبِیِّینَ وَالصِّدِّیقِینَ وَالشُّہَدَاءِ وَالصَّالِحِینَ، اور جو لوگ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرتے ہیں وہ قیامت کے روز ان لوگوں کے ساتھ ہوں گے جن پر اللہ نے انعام فرمایا، یعنی انبیاء اور صدیقین، سچے لوگ اور شہداء اور نیک لوگ۔ یعنی دیکھیے اگر ہم اللہ تعالیٰ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت فرما کریں گے تو ہمیں کتنا بڑا انعام ملے گا کہ ہم قیامت میں کن لوگوں کے ساتھ ہوں گے؟ انبیاء، نبیوں کے ساتھ، صدیقین، سچے لوگوں کے ساتھ، شہداء جو شہید ہو جاتے ہیں جن کا اتنا بڑا اجر ہوتا ہے ان کے ساتھ، اور نیک لوگوں کے ساتھ۔ سورۃ النساء کی آیت ہے بیٹے یہ آیت نمبر 69۔ اچھا یہاں پہ بھی ایک حدیث ہمیں دی گئی ہے رشتہ قطع کرنے والا جنت میں نہ جائے گا، بخاری و مسلم۔ اگلے صفحے پر آئیے بیٹے۔ بس ہمیں چاہیے کہ ہم زندگی کے ہر معاملے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم مانیں تاکہ ہمیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے انعام و اکرام ملے اور ہم ان لوگوں کے رفیق بنے، ساتھی بنے جن پر اللہ تعالیٰ نے نعمتیں نازل فرمائی ہیں۔ ٹھیک ہے بیٹے، اب اس کی مشق دیکھ لیتے ہیں۔ درج ذیل سوالات کے جوابات دیجیے۔ نمبر 1، اطاعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مفہوم لکھیں۔ نیز سورہ محمد میں اطاعت کے بارے میں کیا کہا گیا ہے؟ جی ہمیں مفہوم کہاں سے ملے گا اس کا؟ اطاعت عربی زبان کا لفظ ہے جس کا مطلب اتباع اور فرما برداری ہے۔ اطاعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مطلب کیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما برداری کی جائے، ان کے احکامات پر عمل کیا جائے اور وہ جس چیز کو منع کریں اس سے رکا جائے۔ سورہ محمد میں کیا آیت آئیے بیٹے؟ اللہ تعالیٰ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو اور اپنے اعمال ضائع نہ کرو۔ ٹھیک ہے، یہ آپ کے سوال نمبر 1 کا جواب ہے۔ سوال نمبر 2 ہے بیٹے دنیا اور آخرت میں کامیابی کس طرح ممکن ہے؟ جی یہ ہم نے پڑھا تھا۔ دنیا میں اگر تم کامیاب زندگی گزارنا چاہتے ہو جس سے تمہاری دنیا بھی آباد رہے اور آخرت کی کامیابی کی ضمانت بھی ملے تو اپنے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلنے اور ان کو اسوائے حسنہ کو اپنانے کی کوشش کرو۔ یعنی اس کا جواب ہم کیا لکھیں گے کہ دنیا اور آخرت کی کامیابی صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلنے اور ان کے اسوائے حسنہ کو اپنانے سے ملے گی۔ سوال نمبر 3 ہے بیٹے اللہ تعالیٰ کی محبت کا حصول کیسے ممکن ہے؟ جی یہ ہم نے یہاں پڑھا تھا، قرآن میں ہے آیت، کہہ دو اگر تم اللہ سے محبت رکھتے ہو تو میری پیروی کرو، اللہ تم سے محبت رکھے گا اور تمہارے گناہ معاف کر دے گا۔ یعنی اللہ تعالیٰ کی محبت کا حصول نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرنے میں ہے۔ سوال نمبر 4 ہے بیٹے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کا کیا انعام ہے؟ جی ہم نے یہ پڑھا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کا انعام یہ ہے کہ ہم ان لوگوں کے رفیق بنیں گے جن پر اللہ تعالیٰ نے نعمتیں نازل فرمائی ہیں۔
اس کے بعد ہے بیٹے خالی جگہ پر کریں. یہ خالی جگہیں آپ پڑھیں گے، سبق میں سے لی گئی ہیں اور ان کو کتاب میں ہی پر کریں گے. پھر درست جواب پر ٹک اور کراس کا نشان لگائیں. یہ بھی ہم کتاب میں کریں گے. صفحہ پلٹیے. اس کے بعد ہے درست جواب پر ٹک کا نشان لگائیں گے. یہ بھی کتاب میں سے پڑھ کر ہم اسی میں کریں گے، کتاب میں ہی حل کریں گے اس کو. ٹھیک ہے بیٹے، اپنا خیال رکھیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پہ عمل کرنے کی کوشش کیجیے. جزاک اللہ خیرا کثیرا صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.